अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोग जानते हैं जैसे कि हम हमेशा आपके लिए लेकर आते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे डिफरेंट टॉपिक्स पे और बहुत ही अच्छी स्टोरी वाले नॉवेल्स। तो आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आपका मोस्ट फेवरेट नॉवेल दहकता सहरा की न्यू एपिसोड। मुबारक हो। आखिरकार जुन्नून उसामा के 6 साल की हिजरत ख़त्म हुई। जो वो दहकता सहरा में नंगे पैर घूम रहा था 6 साल से, आखिरकार ये जो उसका सफ़र है वो ख़त्म हुआ और उसको ज़रनीन मिल ही गई। भले से ज़रनीन जो है उसका मिजाज बिल्कुल भी जो है ना नीचे नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल दोनों का निकाह हो गया और जुन्नून की 6 साल की हिजरत जो है वो इख्तिताम पजीर हुई। देखते हैं आज क्या होता है एपिसोड में। जल्दी से एपिसोड को लाइक कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। नॉवेल है दहकता सहरा, राइटर हैं सारा, एपिसोड नंबर है 30। गुड मॉर्निंग एवरीवन। डाइनिंग हॉल में आते उसने आवाज़ कहा तो सबने मुड़कर उसकी तरफ देखा। वाइट शर्ट, ब्लैक पैंट और ब्लू कोट में वो नुक से ऑफिस के लिए तैयार था। राबिया बेगम को नाश्ता सर्व करते अबिया के हाथ रुके। उसके वजीहा चेहरे को देखते उसके लब बेसाख्ता मुस्कुराए थे। कहाँ किसी वक्त वो उसे देखना भी पसंद नहीं करती थी और कहाँ अब वो उसके दिल पे पूरी शान से बराजमान था। वो उसके लिए ऐसा शजर था जिसके साए में वो और तलहा पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे थे। माजी में वो जो भी रहा उसके लिए हमेशा ऐसा शफीक और मेहरबान रहा था कि वक्त के साथ साथ उसके तमाम गिले शिकवे दम तोड़ गए थे। अस्सलाम वालेकुम, आसिफ साहब तंबीही अंदाज में बोले तो वो खिसियाता सर खुजा कर रह गया। वालेकुम अस्सलाम। शर्मिंदा सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए वो उनकी झोली में मौजूद तलहा को उठाता अपनी चेयर पर बैठा। उसके बैठते ही अबीना ने उसके लिए नाश्ता निकाला। आप ऑफिस नहीं आएंगे? उन्हें आम से लिबास में मलबूस देखते वो इस्तफामिया हुआ। डैड, बाबा आज मेरे साथ अपना फुल डे स्पेंड करेंगे। उसके गोद में मौजूद तलहा उसे अहम इत्तला देता खुले दिल से मुस्कुराया था। भूरी आंखें चमक उठी थी। उसकी मासूमियत पर सब मुस्कुरा दिए। वेरी गुड, फिर तो आपके मज़े हो गए। उसके मासूम चेहरे को चूमते हुए नरमी से बोला। उसका मासूम चेहरा और भूरी आंखें किसी ऐसे शख्स की याद दिलाती जो अक्सर उसे नज़रें चुराने पर मजबूर कर देती थी। ठीक है, फिर मैं निकलता हूँ, मुझे साइड पर भी जाना है। जूस का गिलास खाली करते वो तलहा को ज़ोर से चूमता उठ गया। उसे पोर्च में चारते देख अबिया भी उसके पीछे गई थी। अल्लाह हाफिज। गेट पर रुकते मुड़कर उसकी रोशन पेशानी चूमते वो हाथ हिलाता अपनी कार की तरफ बढ़ गया। ज़ेरे लब आयतल कुर्सी पढ़ते उसकी आंखें गेट से निकलती उसकी गाड़ी पर मरकूज थीं। खिड़की से बाहर देखते आज भी उसका दिल उदास था। गए बरसों में आज तक उसका दिल उस कसक उदासी को ख़त्म नहीं कर पाया था। शायद किसी ऐसे वक्त का दिल दुखाना उसे उस कसक में मुब्तला कर गया था जो कभी उसके दिल पर बड़ी शान से बराजमान हुआ करता था, और दुख भी तो उसने खुद अपने लिए चुना था। गुजरे वक्त के साथ वो उसी लम्हे में कहीं कैद हो गई थी जिससे रिहाई पाना मुमकिन नहीं था। उस शख्स की मौजूदगी कभी दिल का सुकून हुआ करती थी, मगर अब तो उसकी गैर मौजूदगी दिल की धड़कनें रोकने का सबब बनती थी। जरी की मौत ने उसे बिल्कुल जामिद कर दिया था। पहले दिल के हाथों मजबूर होकर सोचा कि उससे राब्ता कर ले, मगर जरी की मौत ने जैसे उसके गिर्द अना की फसीलें इतनी बुलंद कर दी कि गुजरे 6 सालों में वो वहाँ से निकल ही नहीं सकी। और रही सही कसर उसकी गैर मौजूदगी ने पूरी कर दी। वो कहाँ गया कोई नहीं जानता था, और जो जानते थे उनसे पूछने की वो कभी हिम्मत ही ना कर पाई। वो शख्स उसके अंदर अपनी जड़ें इतनी मजबूत कर गया था कि वो चाह कर भी उन्हें काट ना सकी और घर वालों के लाख चाहने के बावजूद शादी के लिए रजामंद ना हुई। शायद अंदर कहीं दूर उसके लौट आने की उम्मीद जिंदा थी जिसे वो मार नहीं सकती थी। मैं जानती हूँ मैं तुम्हारी मुजरिम हूँ, लेकिन मेरा जुर्म इतना भी बड़ा नहीं था जितनी बड़ी सज़ा तुमने मुझे दे दी है।
پھرائے لہجے میں بولتے کتنے ہی آنسو پلکوں کی دہلیز پھلانگتے رخساروں پر بہتے چلے گئے، مگر دل کا درد سننے والا نہ جانے کہاں تھا، اور انجان تھا کہ جس نے اسے خود سے دور جانے کا کہا تھا، وہ تو برسوں سے اس کے انتظار میں اسی موڑ پر کھڑی تھی جہاں وہ اسے چھوڑ کر گیا تھا۔ دور کہیں ایک ویل ڈیکوریٹڈ کمرے میں ماسٹر چیئر پر بیٹھا وجود کسی گہری سوچ میں گم لگتا تھا۔ سفید شرٹ اور سیاہ دھاری دار ٹائی پہنے وہ شاندار لگ رہا تھا۔ گزرے وقت نے اگر اس کے دل کی دنیا تہوبالا کی تھی تو ظاہری طور پر اسے نکھار دیا تھا۔ سوائے آنکھوں میں موجود حزن کے وہ کتنی ہی نگاہوں کا مرکز تھا، اور جو اس کی مرکز نگاہ تھی اسے بچھڑے تو برسوں بیت گئے تھے۔ اتنے سالوں میں ایک بھی دن ایسا نہیں تھا کہ وہ اسے یاد نہ آئی ہو۔ دنیا کی رنگینیاں بھی اسے بہلا نہیں پائی تھیں۔ لب ہنسنا بھول گئے تھے، سینے میں ایک آگ بھڑک رہی تھی جو اسے جلا کر خاکستر کر دینے کے در پہ تھی، اور رہائی وہ شاید اب ممکن نہیں تھی۔ وہ لمحہ آج بھی اسے یاد تھا جب وہ اسے بے اعتبار کر کے منٹوں میں چلی گئی تھی، اور ایک اور وجود بھی تو تھا جس سے دوری اور بھی زیادہ جان لیوا تھی۔ اسے دیکھے بنا تو دن نہیں گزرتا تھا، اور اب کہاں اسے نہ دیکھے دن بھی یاد نہیں تھے۔ کافی سے اٹھتی بھاپ گویا ان آنکھوں کو نمی بخش رہی تھی جو رونا جانتی ہی نہیں تھی۔ سانس گویا سینے میں پھنسی ہوئی تھی۔ تمہیں دیکھے زمانہ بیت گیا، وقت گزرتا چلا جا رہا ہے، اور آج بھی میں وہی ہوں۔ خلاؤں میں گھورتے اس کے لب بے آواز ہلے تھے۔ کمرہ خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہا تھا، جیسے وہ بھی اپنے مکین کے دکھ سے واقف ہو۔ گہرا سانس لے کے وہ خود پر قابو پاتے وہ اٹھ کر باہر کی طرف بڑھا۔ اس کی شکستہ چال اس کے اندر جاری جنگ کی گواہ تھی۔ کراچی کی حدود میں داخل ہوئے انہیں آدھا گھنٹہ ہو گیا تھا۔ سوچوں میں گم سارا سفر کٹا تھا۔ نہ اس نے کچھ کہنے کی ہمت کی اور نہ ہی وہ کچھ کہہ سکا۔ کچھ کھاؤ گی؟ باہر موجود ریسٹورانٹ کو دیکھتے ہوئے سوالیہ ہو، مگر اس کی جانب سے جامد خاموشی پا کر وہ لب بھینچتا رخ موڑ گیا۔ اسپیڈ بڑھاؤ بخش۔ سرد لہجے میں اسے حکم دے کر اس نے جیب سے سگریٹ نکال کر لبوں سے لگائی۔ اسے یوں گہرے کش لیتے دیکھ کر ذری ایک پل کے لیے ٹھٹکی، مگر پھر نظریں چرا کر سر پیچھے ٹکاتی پل کے مون گئی۔ وہ جو مرضی کرے، وہ بھلا کیوں کر اسے روکتی؟ وہ منفی سوچوں میں گم تھی جب گاڑی سگنل پر رکی۔ اس کی دائیں طرف جہاں اسامہ بیٹھا تھا ایک اور گاڑی آ کر رکی۔ چہرے پر موجود چادر ہوا کی دوش پر سرکی، اور دائیں طرف موجود نفس پر بجلیاں گرا گئی۔ ہاں بھیا ٹھیک ہے، میں آ جاؤں گا۔ میں دراصل سائٹ پر جا رہا تھا، لیٹ ہوں۔ وہ پش سیٹ سے لگائے ریلیکس سا بول رہا تھا کہ نگاہ بائیں طرف اٹھی اور ساکت ہو گئی۔ وہ بات کرنا بھول گیا، سیل چھوٹ کر گود میں جا گرا۔ وہ مر جاتا لیکن یقین نہ کرتا کہ جسے اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارا تھا وہ آج یوں مجسم بن کر اس کے سامنے آ جائے گی۔ لیکن نگاہ کے سامنے کا منظر چھٹلایا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اس کے ساتھ بیٹھا مرد اس کے لیے انجان تھا۔ کب سگنل کھلا اور کب وہ گاڑی وہاں سے گئی وہ نہیں جانتا تھا۔ ہوش میں تو تب آیا جب پیچھے موجود گاڑیوں کے ہارن بجے۔ بائیں طرف دیکھا تو گاڑی غائب تھی۔ کانسٹیبل نے شیشہ کھٹکا کر اسے متوجہ کیا تو وہ سرعت سے گاڑی سٹارٹ کرتا سائڈ پر لگا گیا۔ اسٹیئرنگ وہیل چلاتے اس کے ہاتھ واضح کانپ رہے تھے، اور ذہن بہت سی سوچوں کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ آنکھوں کے سامنے بار بار وہ منظر گھوم رہا تھا جس پر اس کا دل یقین کرنے کو تیار نہ تھا، اور دماغ چھٹلا بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ تینوں لان میں بیٹھے چائے پی رہے تھے جب گیٹ پر ہارن بجا۔ مجھے لگتا ہے بھائی آئے ہیں، اس کی گاڑی کا ہارن پہچانتے سب سے پہلے رانیہ چہکی۔ اس کی ایکسائٹمنٹ دیکھتے وہ دونوں بے ساختہ مسکرا دیے۔ ایبک، جا کر پرنس کے لیے فریش جوس لے کر آئیے۔ پاس کھڑے ایبک کو حکم دیتے وہ اٹھی تھی، تب تک گاڑی پورچ میں آ کر رک گئی تھی۔ لان سے پورچ کا منظر بہت آسانی سے دیکھا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے بخش اترا اور اس کی ویل چیئر نکال کر اسے بیٹھنے میں مدد دی۔ یہ سب دیکھتے ان کے لب بے ساختہ سکڑے تھے۔ دل میں کسک سی اٹھی تھی۔ اتنے سال گزر جانے کے باوجود اس کا ویل چیئر پر بیٹھنا ان کی آنکھیں نم کر دیتا تھا۔ اسرا، انہیں یوں غمزدہ دیکھ کر وہ ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے تنبیہی لہجے میں بولے تو انہوں نے سرعت سے اپنی آنکھیں پوچھی۔ بھائی،
رانیہ چہک کر اس کی طرف بڑھی ہی تھی کہ سائڈ ڈور سے نکلتے نفس کو دیکھتے اس کے قدم منجمد ہوئے۔ براؤن سوٹ پہنے سیاہ چادر میں چھپا وجود ان تینوں کو ساکت کر گیا۔ اسرا بیگم سن سی اسے دیکھتی رہ گئیں، جو بڑے استحقاق سے اس کا ہاتھ تھامے ان کی طرف بڑھا تھا۔ کون تھی وہ؟ یہ سوال بڑی شدت سے ان تینوں کے ذہن میں ابھرا تھا۔ ذوالنون اس کے پاس آتے ہی رجب صاحب حیرانگی سے بولے، نظریں ہنوز سر جھکائے نسوانی وجود پر ساکت تھیں۔ یہ میری بیوی اور آپ کی بہو ہے موم، مسز ذوالنون اسامہ۔ بڑے آرام سے وہ ان کے سر پہ بم گراتا انہیں ساکت کر گیا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھتے رہ گئے جو دلکشی سے مسکرا رہا تھا۔ بوم! کیسا لگا آپ لوگوں کو سرپرائز؟ اور سرپرائز تو ذوالنون اسامہ کے گھر والوں کو بھی بہت زور سے لگا ہے۔ وہ تو حیران رہ گئے، جو 6 سال میں ان کے قابو نہیں آ رہا تھا، کیسے ایک دم سے اپنی بیوی لے کر آ گیا۔ چلیں پھر ملوں گی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔